अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम मौला मुश्किल कुशा हैदर करार हज़रत अली अलैहिस्सलाम के एक मशहूर मौज़ा के बारे में बात करेंगे। तो टाइम ज़ाया किए बगैर वीडियो को करते हैं शुरू। शहर ईरान में एक लकड़हारा रहता था जो बहुत ही गरीब था। वो लकड़ियाँ बेचकर अपना और अपने बाल बच्चों का गुजारा किया करता था। एक दिन अपनी लड़की से कहने लगा कि बेटी, हमसाए के घर से सिगरेट सुलगा लाओ। जब लड़की सिगरेट सुलगाने के लिए गई तो उसने देखा कि हमसाई औरत कलेजी भून रही है। इस लड़की का दिल कलेजी खाने को चाहा, लेकिन इस औरत ने तवज्जो ना दी। लड़की ने दरवाजे से बाहर आकर सिगरेट को बुझाया और फिर सिगरेट सुलगाने के लिए अंदर चली गई। ये इसलिए कि शायद अब की दफ़ा हमसाई औरत इसे कलेजी खाने को दे दे, मगर फिर भी इसने कलेजी खाने को ना दी। लड़की मायूस होकर घर चली आई। इतनी देर में सिगरेट सुलग कर आधा रह चुका था। जब बाप को सिगरेट दिया तो इसने कहा, बेटी खुद आधा सिगरेट पी आई हो? कहा, नहीं बाबा जान, हमसाई औरत कलेजी मून रही थी और मेरा दिल खाने को चाहता था, इसलिए मैं बार बार सिगरेट को बुझाकर जलाने के लिए जाती थी कि शायद मुझे वो औरत कलेजी खाने को दे दे, मगर उसने मुझे कलेजी ना दी। मगर बाबा जान, इसने मुझे कलेजी नहीं दी। अल्लाहु अकबर। बाबा जान, आप मेरे लिए कल ज़रूर कलेजी लाएं। लकड़हारे ने कहा, बेटी हमारे घर में तो इतने पैसे ही नहीं कि एक माचिस खरीदी जा सके, मैं कलेजी कहाँ से लाऊं? लड़की ने कहा, बाबा जान कल ज़रूर कलेजी लाएं। लकड़हारे ने कहा, अच्छा बेटी, 2 दिन कुछ ना खाओ, मैं 2 दिन की लकड़ियाँ जमा करके बेचूंगा और जो रकम मिलेगी तुमको कलेजी ला दूंगा। लड़की ने भी मंजूर कर लिया। लकड़हारा जंगल में जाकर लकड़ियाँ जमा करके रख आया। दूसरे दिन जब जंगल में गया तो देखा कि लकड़ियाँ जो इसने जमा की थीं जलकर राख हो चुकी हैं। वो रोने लगा। रोते रोते गश खा गया और आलमे गश में देखा कि एक नकाबपोश खड़े हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। और ज़मीन से चंद संगरेज़े उठाकर कहते हैं कि ये लो, जब इनको ले जाओ तो मौला मुश्किल कुशा का ख़त्म ज़रूर दिलाना। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। जब लकड़हारा होश में आया तो देखा कि वो संगरेज़े इसके हाथ में थे। इसने वो जेब में डाल लिए और घर चला आया। घर जाकर दरवाजे के पीछे छुप रहा। बेटी ने देखा कि बाप को गए कई देर हो गई है। वो बाहर आई कि बाप दरवाजे के पीछे छुपा हुआ है। कहा, बाबा जान अंदर आ जाइए। बाप ने कहा, बेटी मुझे शर्म आती है, वादा करके गया था कि तुम्हारे लिए ज़रूर कलेजी लाऊंगा, लेकिन तमाम लकड़ियाँ जल कर राख हो गई हैं। बेटी ने कहा, बाबा जान आप अंदर आ जाएं, खुदावंद करीम हमें बहुत कुछ देगा। जब शाम हुई, लकड़हारे ने जेब में हाथ डाला, वही संगरेज़े निकाल कर बेटी को दिए कि ये लो बेटा, इनसे खेलो। लड़की ने लेकर कमरे में फेंक दिए। अगली सुबह जब लकड़हारे की बीवी सुबह की नमाज पढ़ने के लिए उठी तो उसने देखा कि कमरे में हर तरफ रोशनी ही रोशनी है। डर कर बाहर आई। लकड़हारे से कहा कि हमारे घर में हर कमरे में आग लगी हुई है। लकड़हारे ने कहा, कमरे में जवाहरात चमक रहे हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। इसने इन पर चादर डाल दी। सुबह एक हीरा लेकर जौहरी के पास गया और कहा, यह हीरा तुम खरीद लो, इसकी कीमत मुझे दे दो। जौहरी बेशकीमत हीरा देखकर हैरान हो गया। लकड़हारे से कहा, घर से बोरियां ले आओ, जिस कदर तुमसे उठाई जाई भर कर ले जाओ, ये इस हीरे की कीमत है। लकड़हारे से जिस कदर बोरियां उठाई गई वो ले गया और ज़मीन हिली दी जहां मौला मुश्किल कुशा ने इसे संगरेज़े दिए थे। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। इसने वहां एक नहायत ही शानदार महल बनवाया जिसमें नहायत आराम और आसाइश की ज़िंदगी बसर करने लगा। एक दिन लकड़हारा अपनी बीवी से कहने लगा, मुझ पर हज वाजिब हो गया है, मैं हज करने जा रहा हूँ। मेरे बाद हर महीने मौला मुश्किल कुशा का ख़त्म ज़रूर दिलाना। चंद दिनों के बाद लकड़हारे की बीवी ने अपनी बेटी से कहा कि 7 किस्म की मिठाई लाओ, इस पर मौला मुश्किल कुशा का ख़त्म दिलाएं। बेटी ने कहा, अम्मा अब तो हम बहुत ही अमीर हो गए हैं,
ہم نہیں رنگ رنگ کی مٹھائی پر حتم دلاتے۔ والدہ خاموش رہی۔ کچھ دنوں کے بعد دونوں ماں بیٹی حمام میں غسل کرنے کے لیے گئیں کہ یکایک غل ہوا کہ حمام کو خالی کیا جائے، کیونکہ بادشاہ کی ملکہ اور بیٹی حمام میں غسل کرنے کے لیے تشریف لا رہی ہیں۔ چنانچہ سب لوگ چلے گئے، لیکن لکڑہارے کی بیٹی اور بیوی نہ گئی۔ انہوں نے کہا، ہم تو ملکہ سے بھی زیادہ امیر ہیں، ہم نہیں جائیں گے۔ اسی اثناء میں ملکہ اور شہزادی تشریف لائیں۔ انہوں نے سنا ہوا تھا کہ ایک لکڑہارا بہت ہی امیر ہوا ہے۔ جب لکڑہارے کی لڑکی حمام سے باہر نکلی تو شہزادی نے دیکھا کہ اس کے گلے میں بہت ہی قیمت کے موتیوں کے ہار ہیں۔ شہزادی نے پوچھا کہ یہ ہار تم نے کہاں سے لیے ہیں؟ لکڑہارے کی لڑکی نے کہا، کیا ہم تم سہیلیاں بن جائیں؟ یہ ہار تم لے لو، میں گھر جا کر اور پہن لوں گی۔ شہزادی نے کہا، ہم تم سہیلیاں بن گی، اس لیے تم ہمارے گھر ضرور آیا کرو۔ ایک دن لکڑہارے کی لڑکی شہزادی سے ملنے کے لیے گئی تو شہزادی غسل کر رہی تھی۔ جب غسل کر کے باہر آئی تو نوکرانی سے کہا کہ میرا کھونٹی سے ہار میرا لے آؤ۔ نوکرانی نے کھونٹی پر ہار دیکھا تو وہاں پر غائب تھا۔ شہزادی نے کہا کہ ہار تم نے چوری کیا ہے۔ نوکرانی نے کہا کہ ہم نے آج تک آپ کی چوری نہیں کی، یہ آپ کی سہیلی کا کام ہے۔ چنانچہ بادشاہ کو بلایا گیا۔ اس نے لکڑہارے کی بیوی اور بیٹی سے پوچھ گچھ کی تو انہوں نے کہا کہ جب ہم غریب تھے اس وقت بھی ہم نے چوری نہیں کی تھی، اب ہم نے چوری کیوں کرنی تھی؟ لیکن بادشاہ کو یقین نہ آیا۔ اسی وقت حکم دیا، دونوں ماں بیٹی کو قید میں ڈال دو اور ان کے گھر کے آگے ایک دیوار کھڑی کر دی جائے۔ ادھر جب لکڑہارا حج کرنے کے لیے گیا، راستے میں ڈاکوؤں نے سب کچھ لوٹ لیا۔ وہ بغیر حج کے ہی واپس لوٹ آیا۔ آ کر دیکھا کہ محل کے آگے دیوار کھڑی ہے۔ لوگوں سے پوچھا، میرے اہل خانہ کہاں ہیں اور میرے محل کے آگے دیوار کیوں کھڑی ہے؟ لوگوں نے تمام واقعہ بیان کیا۔ لکڑہارا بادشاہ کے پاس آیا، تمام ماجرا سنا۔ بادشاہ سے کہا کہ چوری تو انہوں نے تب اس وقت بھی نہ کی تھی جب ہم بہت ہی غریب تھے، اب کیوں کرنی ہے؟ بادشاہ کسی طرح نہ مانا۔ لکڑہارے نے کہا، اگر ان کو قید سے رہا نہیں کریں گے تو مجھے بھی قید کر دیں، کیونکہ میری غیرت یہ گوارا نہیں کرتی کہ میری بیوی اور بیٹی قید میں رہیں اور میں گھر بیٹھوں۔ چنانچہ لکڑہارے کو بھی قید کر لیا۔ جب رات ہوئی، لکڑہارے نے اپنی بیوی اور بیٹی کو بلایا اور پوچھا کہ میرے جانے کے بعد مولا مشکل کشا کا حتم دلاتی رہی ہو؟ انہوں نے کہا نہیں۔ لکڑہارے نے کہا، بس اسی کوتاہی کی سزا ہے۔ غرض یہ کہ تمام رات توبہ کرتے رہے اور روتے رہے۔ جب نیند آ گئی تو عالم خواب میں دیکھا کہ نقابپوش کھڑے ہیں اور فرماتے ہیں، تم نظر دینی بھول گئے تھے، اس لیے عتاب الہی کا نزول ہوا ہے۔ لکڑہارے نے کہا، میرے پاس نظر دینے کے لیے پیسے موجود نہیں۔ انہوں نے فرمایا، اپنا بستر اٹھاؤ، نیچے سے 5 پیسے برآمد ہوں گے، ان کی شیرنی منگوا کر ختم دلانا، تمام مصیبت ٹل جائے گی۔ لکڑہارا بیدار ہوا، اپنا بستر اٹھایا، 5 پیسے برآمد ہوئے، قید خانے کے دروازے پر کھڑا ہو گیا۔ ایک نوجوان لڑکا گھوڑے پر آتا ہوا دیکھا۔ اس نے کہا، لڑکے، مجھے 5 پیسے کی شیرنی لا دے۔ اس نے کہا، بوڑھا قیدی بھی ہو گیا ہے پھر بھی شیرنی کھاتا ہے؟ میری تو آج شادی ہے، میں بازار میں مہندی وغیرہ خریدنے جا رہا ہوں، اس لیے میں تمہارا کام نہیں کر سکتا۔ لڑکا یہ کہہ کر ابھی چند قدم ہی بڑھا تھا کہ گھوڑے سے گرا اور گرتے ہی مر گیا۔ جب لڑکے کے باپ کو معلوم ہوا کہ میرا جوان بیٹا مر گیا ہے تو وہ روتا ہوا قید خانے کے دروازے سے گزرا۔ لکڑہارے نے وہی سوال کیا کہ مجھے 5 پیسے کی شیرنی لا دو۔ اس آدمی نے کہا کہ میرے ساتھ جو ہونا تھا وہ تو ہو گزرا ہے، کیوں نہ میں اس قیدی کا کام کر جاؤں۔ چنانچہ اسے شیرنی لا کر دی۔ اس پر مولا مشکل کشا کا حتم دلایا۔ لکڑہارے نے اس آدمی سے پوچھا کہ تم اتنے آزودہ کیوں ہو؟ اس نے کہا کہ میرا جوان لڑکا مر گیا ہے اور آج اس کی شادی تھی۔ لکڑہارے نے کچھ شیرنی اسے دی اور کہا کہ اس کو پانی میں حل کر کے لڑکے کے منہ میں ڈال دینا۔ چنانچہ اس آدمی نے ایسا ہی کیا۔ جوں ہی پانی کا قطرہ لڑکے کے حلق سے اترا، کلمہ پڑھتا ہوا اٹھ بیٹھا، اللہ اکبر۔ ادھر دوپہر کے وقت جب بادشاہ کھانا کھانے کے لیے بیٹھا تو دیکھا کہ ایک خوبصورت چڑیا منہ میں ہار لیے آ رہی ہے۔ چڑیا نے ہار اسی کھونٹی پر لٹکا دیا۔ بادشاہ دیکھ کر حیران ہوا
اور کہنے لگا اس میں تو کوئی ضرور راز پوشیدہ ہے۔ اس وقت لکڑہارے کو بلایا۔ لکڑہارے نے رات کا تمام واقعہ بادشاہ کو گوشے گزار کیا۔ بادشاہ بہت خوش ہوا، تاج اتار کر لکڑہارے کے قدموں میں رکھ دیا اور کہا آپ میرے باپ اور میں آپ کا بیٹا جب تک رہوں گا کہ خدمت کروں گا۔ اللہ اکبر۔ خداوند کریم سے دعا ہے کہ جس طرح لکڑہارے کی مشکل آسان ہوئی، اسی طرح تمام مومنات کی بحق آئمہ ظاہری مشکلات آسان ہو جائیں، آمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ باکس میں لازمی بتانا، چینل کو سبسکرائب کر دینا، ویڈیو کو لائک کر دینا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اس سے اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔